چلیے آئیے صاحب چلیے. حضرت زبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ مزار پاک ہے. بادشاہ ہارون رشید کی بیوی حضرت زبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار پاک ہے, جن کے نام سے مکہ مکرمہ میں عرفات کے اندر جو نہر زبیدہ ان کے نام سے مشہور ہے وہاں.